जिंद जान है अली पाक, आपका जिक्र सुन के सीने चौड़े होते हैं। सिद्दीक़ अकबर से बड़ा प्यार, उमर फारूक से बड़ा प्यार, उस्मान गनी से बड़ा प्यार, लेकिन जब मैदान जंग होगा, जब दुश्मन का सामना होगा, तो फिर एक ही जिक्र होगा और वो जिक्र अली होगा। अल्लाह ने इस नाम में ताकत इतनी रखी है, हज़रत जी बकरियों को शेर बना देता है ये जिक्र। मुझे नहीं पता आप जिक्र अली से क्या फायदा लेते हो, लेकिन अल्लाह की कसम है, मेरा अल्लाह जानता है, जब मैं जिक्र अली सुनता मेरा खून खोलता है। हज़रत जी ये कश्मीर हज़रत जी सामने, मुझे नहीं पता आपके जफरवाल से कितना बनेगा। मैं जब कैंट जाता हूं ना सियालकोट से, उसे बोर्ड लगा है जम्मू 32 किलोमीटर। हज़रत मेरा खून खोलता है हज़रत जी, लेकिन दुख है मैं कर नहीं सकता कुछ नहीं है। ये तो दुख है हज़रत जी मुझे। हज़रत साहब मिलाद शरीफ आया, सुनिया ने मिलाद तू कख नहीं लिया। हज़रत 75 साल 76 साल हो गए हज़रत, सुन्नी सैयदा हलीमा पाक दियां बकरियां तू अगे नहीं गए। तबाह हो गया सारा कुछ, रोड गिरवी, एयरपोर्ट गिरवी, इदारे बिक गए, सारी की सारी कौम मकरूज है। हज़रत किसके पैसे नहीं देने आपने? अमेरिका के पैसे देने, कनाडा के पैसे देने, जापान के पैसे देने, जर्मनी के पैसे देने, हैं जी, दुबई के पैसे देने, कतर के पैसे देने, सऊदीया के पैसे देने, IMF के पैसे देने, वर्ल्ड बैंक के पैसे देने, तबाह हो गया सारे का सारा कुछ ही। और उम्मत आज भी अपनी महफिलों में बैठ के पढ़ के रही है, तेरियां बकरियां नू बावांगी मैं चारा ते लीमा मैनू नाल रख ले। ओए अल्लाह के बंदों को होश लो, ओए अल्लाह के बंदो, मैं मर जाऊं किसी सिहाबी के लिए, मेरे दिल में को मैल आए, को बेअदबी की नियत, मुझे अल्लाह मार दे उससे पहले। और पुत्र उन बकरियां दा वेला नहीं, अब जुल्फिकार मांगने का वक्त है। अब हजरत हलीमा पाक की बकरियां, अब जुल्फिकार मांगो मौला अली पाक से। अब सैयदुना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में अर्ज करो, ऐ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के शेर जिनसे आप लड़ा करते थे, वो अब हमें अता फरमाए। तुसी बकरियां से बैठे हो सारे ये तक, तुसी बकरियां से बह रहे हो सारे ये तक। खुदा का वास्ता को थोड़ा सा बकरियों से आगे जाओ यार, आगे जाओ। शैबे अबी तालिब है, आगे आओ बदर है, आगे आओ ओहद है, आगे आओ हुनैन है, आगे आओ तबूक है, आगे आओ खैबर है, आगे आओ खंदक है, आगे आओ करबला है, आगे आओ सजदे में शहादत है, आगे आओ नेज़े पे तिलावत कुरान करीम है। उम्मत बैठी है बकरियां लेके, उथे तबाह हो गया सारा कुछ। हमारी स्टेजों पे अभी भी यही लगा हुआ है, मेरी उम्र मदीने दे टिबियां दी तस्वीर बना दिया गुजर गए। और भाई कश्मीर में वो हिंदू फौजी तेरी बेटियां उठा के लेके जा रहे हैं, तू बैठा मदीने दे टिबियां दी तस्वीर बना दे। और भाई लिख दिया किसी ने, छोड़ो बात को, कोई काम की बात करो यार, जो करना है वो बात करो। लिख दिया किसी शायर ने, हजरत जी ठीक है बस उसने लिख दिया, वो बात करो यार कोई। हजरत साहब वो आज भी आपके नाम के नारे मारते हैं, वो आज भी कहते हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, वो आज भी आपका नाम ले लेके रोते हैं कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। उनको क्या पता यार, ये सारे बना बैठे कश्मीर को पाकिस्तान। हजरत ये अपना पाकिस्तान बचा लें तो बड़ी गल है। हजरत कौम का मैयार ही कोई नहीं। पुत्र मैं आपसे गुजारिश करूंगा, नौजवानों का मैयार रखो अपना, कोई अपने मैयार बनाओ मेरे पुत्रों, कोई गाल करो करने वाली, कोई मैयार बनाओ अपना। हजरत ये हजरत ये आए हैं, क्या नाम वो अख्तर लावा शादू वेला, ये है तुम्हारा मैयार, ये है तुम्हारे हीरो। और हजरत जी डूब मरने का मकान है, और कॉलेज उसको बुला रहे हैं, बच्चे खड़े हैं हजरत उनके सामने, जनाब वो स्टेज पे कर रहा है जी। यार केड़ी केड़ी गाल ते रोई है हजरत, असी वो क्या है उसके पास, उसको बुला रहे हो अपने कॉलेज में, क्या है उसके पास, उसको अपने कॉलेज में बुला रहे। वो हाथ जोड़ के भाई मैनू कोई तेरे ते नहीं, मैं किस तरह चुप रहूं यार, काका लगाओ इन लोगों पे। ये रबी ये मिलाद शरीफ आया हजरत, टिकटॉक पे तमाशा चला हुआ है हजरत, कुत्तियां नहीं हजरत जी, जिसम अपने की नुमाइश कर रही हैं, पीछे जिक्र हुसैन चला रही हैं हजरत, उसके व्यू देखो हजरत जी, मिलियंस में व्यू हैं, बेकारा तो तुम सारे
क्यों देखते हो इनको? को معیار बनाओ حضرت. دیکھو ٹک ٹاک اٹھا کے کیا تماشا لگا ہوا ہے حضرت. جس کنجری کو حضرت ریٹنگ لینی ہو, پیچھے ذکر حسین چل رہا ہے, پیچھے ذکر آل رسول چل رہا ہے, نمائش اپنے جسم کی کر رہی, ساری قوم سوئی ہوئی ہے حضرت. میں تو فقہ جعفریہ والوں سے بھی کہوں گا کہ کون سی تمہاری محبت ہے آل رسول سے؟ ستے موئے ہو, سارے افسر تمہارے ہیں, بیوروکریسی تمہاری ہے اوپر. ان کو لگام ڈالو ساریوں کو, ان کو لگام ڈالو ساری. میں نے اپنی ڈیوٹی کر دی گجر پتر نے. پتر کو معیار رکھو اپنا. کیا لگے ہو تماشا کر رہے ہیں, کیوں اس کے عذاب کو دعوت دے رہے؟ ہرگز نہیں کسی کو اجازت ہوگی حضرت کہ ذکر آل رسول لگا کے اپنا جسم دکھاتی پھرے حضرت. یہ میلاد شریف آنے لگے, کوئی لائحہ عمل بناؤ. چاروں ٹیک ٹاک تھے, اوے ربیع الاول میرے ذکر میرے محبوب دا ذکر لا کے کسے کنجری نے اپنی نمائش کی تھی, خیر نہیں ہے ہوتی. پتر کو معیار بناؤ اپنا, اللہ کا نام لو. کیا ہو گیا ساری قوم کو؟ آگے تھوڑا عذاب ہے قوم. پتر جوانوں اٹھو میرے بچے ہو, کوئی کم والی بات کرو حضرت. ہم علی والے ہیں اور میں بس بات ختم کرنے لگا ہوں. لیکن میرے نوجوان ایک بات سن لے, اللہ کا شکر ہے تیرے اور میرے علی پاک, پتہ ہے ان کی ولادت کدھر ہے؟ مسجد میں, کعبے میں. صرف مسجد نہیں, مسجدوں کی سردار مسجد. جہاں ایک نیکی کرو تو لاکھ لکھی جائیں, جہاں ایک نماز پڑھو تو لاکھ لکھی جائیں حضرت. ایسی سونی مسجد میں تیرے اور میرے علی پاک آئے. اور نوجوان دھیان رکھنا, حضرت علی پاک کی شہادت کہاں ہے؟ میں پھر آج کے نوجوان سے پوچھتا ہوں, اور بھائی تو کیسا علی والا ہے؟ علی پاک آئے مسجد میں, علی پاک کی شہادت مسجد میں, تو کبھی مسجد میں دکھائی نہیں. علی پاک آئے مسجد میں, علی پاک کی شہادت مسجد میں, تو کیسا علی والا؟ تو کبھی مسجد میں آیا ہی نہیں. اس سے پتہ چلا جو علی والا ہوگا وہ مسجد والا بھی ہوگا, اور جو مسجد والا نہیں ہوگا وہ کبھی بھی علی والا نہیں ہوگا. اللہ معیار بناؤ یار, کوئی کام کرو بیٹا, کوئی معیار بناؤ اپنا. کیڑے رونے روئی ہے حضرت جی. اور پھر جو آپ نے دوسری بار پڑھا اور پھر جو آپ نے تیسری بار پڑھا, یہ پہلے سے کم از کم بہتر ہے. بس اتنی, بس جی تھوڑا سا بپو, تو تھوڑا, میں زیادہ نہیں آپ کو ٹائم لوں گا, ٹھیک ہے, تھوڑا سا, لیکن تھوڑا سا ساتھ دو. آپ نے عبدالحمید چشتی صاحب کو بھی سنا, آپ نے اعظم قادری کو بھی سنا, تو ساڑھے گلو کو گناہ ہو گیا ہے. تھوڑا سا ساتھ دو, تھوڑا سا ساتھ, تھوڑا سا. اب بس تھوڑا سا ماحول بنائیں تو انشاءاللہ بڑا اچھا کچھ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ نہیں بنائیں گے تو آدھا گھنٹہ لگانا میرے لیے کڑا اوکھا کام ہے, میں لگا چڑھاں گا ادھر. لیکن اگر کچھ اچھا بنائیں گے پھر سینہ کھلے گا, پھر کچھ نکلے گا پھر اندر سے. لیکن ماحول بنائیں, ٹھیک ہے. تو بس کوشش فرمائیں کہ جیسے آپ نے تیسری بار پڑھا ہے نا, یہ پہلی بار بھی اس طرح ہی پڑھ لیا کریں. جیسے ہی خطیب نے ختم کیا صلو علیہ وسلم, بس گونج پڑ گئی ذکر مصطفیٰ کی. لیکن میرا جی چوتھا پروگرام ہے, یہ چارہ میں جی کہنا پہ ہے. پہلی بار احباب نہیں پڑھتے, تھوڑی توجہ دلانی پڑتی ہے, تھوڑی تربیت کرنی پڑتی ہے, پھر چلو کچھ بول پڑتے ہیں. تو ماشاءاللہ سادات موجود ہیں, علماء موجود ہیں. بس میں اتنی بات کہوں گا, پتر جدن تو ہی بغیر آنکھیں پڑھنا شروع کر چڑھا, جس دن آپ نے بغیر کہے پڑھنا شروع کر دیا, میں لکھ دیتا ہوں, سائن کروا لو, ڈیٹ لکھ دوں گا, انگوٹھا لگا دوں گا. جس دن آپ کو کہنا بس جی صلو علیہ وسلم تسلیمہ, جناب حال گونج اٹھا ذکر مصطفیٰ سے, تو پتر پھر میں لکھ کے دے دوں گا, پھر اچھے دن بھی شروع ہو جائیں گے. تو پتر جتنی دیر تک آپ نے یہی ماحول رکھا, اچھے دن نہیں آئیں گے, اچھے دن نہیں آئیں گے. یہ معاملہ مزید خراب ہوگا, کیونکہ قرآن ہے نا جی, اور قرآن کیا کہہ رہا ہے, ومن اعرض عن ذکری فإن لہ معیشۃ ضنکا.
اور جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو تنگ کر دیں گے. اس لیے حضرت یہ جو آپ کا اور میرا کام خراب ہوا ہے یہ نیچے سے نہیں ہوا، یہ اوپر سے ہوا ہے حضرت. اس لیے یہ کسی سے کچھ نہیں ہوگا حضرت. نہ حضرت کوئی نون لیگ سے بیر، نہ کوئی پی ٹی آئی سے دوستی. میں ایک بات آپ سے کرنے لگا ہوں حضرت، آپ اسد عمر کو چھوڑ کے نا کوئی سپر ڈوپر اسد عمر لے آئیں، ماہر معاشیات. حضرت کسی سے بھی کچھ نہیں ہوگا. بھائی جس کا اللہ تنگ کر دے اسد عمر کیا کرے گا ادھر؟ جس کا اللہ تنگ کر دے اسد عمر کیا کرے گا ادھر؟ جس کا اللہ تنگ کر دے اسحاق ڈار کیا کرے گا ادھر؟ اب جس کو مرضی اٹھا کے لے آؤ، کیونکہ قرآن جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اس کی معیشت کو، آپ کی اور میری معیشت اتھے نہیں اتھوں تنگ ہوئی ہے. اور وجہ کیا ہے کہ ہم نے ذکر چھوڑ دیا ہے. ہم نے ذکر چھوڑ دیا. جتنا اللہ کا ذکر کرو گے اتنا کرم ہوتا جائے گا. جتنا درود پاک پڑھو گے اتنا کرم ہوتا جائے گا. جتنی نماز کی پابندی کرو گے اتنا کرم ہوتا جائے گا. یہ تو کسی سے بھی کچھ نہیں، حال اس سے بھی زیادہ خراب ہوگا. کیونکہ قرآن، میں نے کوئی میر تقی میر کی غزل نہیں سنائی آپ کو، نہ میں نے کو آپ کو غالب کا شعر سنایا ہے. میں نے قرآن پڑھا ہے آپ کے سامنے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. ہم اس کی معیشت کو تنگ کریں گے جو ہمارے ذکر سے منہ موڑے گا. اس لیے بس میں اتنا کہہ کے آگے جاؤں گا، خدا دا واسطہ ماحول بناؤ کہ آپ کو کہنا نا جیسے ہی صلو علیہ وسلم تسلیما ہو گونج پڑ جائے. دیکھو نا ہمارے تو بڑے ہمیں بتایا انہوں نے، وہ کہتے ہیں کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے، درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے. جب سرور عالم کی نعتیں گلشن میں انادل پڑھتے ہیں، ارے پھولوں کی بات تو رہنے دو سب خار ہنسی ہو جاتے ہیں. ہمارے بڑے تو فخر کرتے رہے، وہ کہتے ہیں کرم آج بالائے بام آ گیا ہے کہ لب پہ محمد کا نام آ گیا ہے، کہ زبان پہ محمد کا نام آ گیا. آپ محمد کا نام لیتے شرماتے ہیں، کہنا پڑتا ہے. جیسے آپ نے پہلی بار پڑھا ہے اور جیسے آپ نے تیسری بار، فرق تھا نا. کیوں فرق بیٹا؟ کیوں آپ شرماتے ہیں؟ میری سمجھ سے باہر ہے آپ کا شرمانا. کہ کاہے کی شرم؟ بھائی ادھر تو حدیث پاک ہے او انت مجنون. جب ذکر کرو تو اس طرح کرو کہ دیکھنے والا دیکھ کے سمجھے کہ یہ دیوانہ ہو گیا. اتھے تے شرمانا ہی نہیں ہے حضرت جی، اتھے آپ شرماندے ہو حضرت. اور مجھے حضرت یاد ہے حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں ہم حاضر تھے. عصر کی اذان کا وقت آ گیا تو وہ نوجوان تھا، تو حضرت نے اس کو کہا وہی کہا کیا عصر دی جانتے آنکھ. تو آگے سے کہتا ہے حضرت مجھے منت شرم آندی ہے. آپ نے کہا بھر کے کہا ٹھیک ہے پھر کسی بے شرم کا انتظار کرنے ہے. پھر تجھے تو شرم آتی ہے، پھر جو دے رہے وہ بے شرم ہوئے. اتنے نہیں شرم کرنے بیٹا، پڑھو میرے پتر. نہ پڑھنے کی تو سزا بھگت رہے ہیں، نہ پڑھنے سے تو کام خراب ہوا ہے سارا. اب دیکھیں نا صبح ناشتہ سب نے کیا ہے، روٹی سرے سارے نے کھا دی ہے. کس نے سپیکر جد نہیں آکھیا بھی ٹائم ہو گیا تو ناشتہ کر لو، وہ خود ہی کرتے ہیں. اس عید پہ سب نے نئے کپڑے پہنے تھے. اس عید پہ سب نے نئے کپڑے پہنے تھے. کسی نے فون کر کے تو نہیں کہا تھا نئے کپڑے سوالو. اپنے سب کام کر رہے ہیں، بس یہ بھول گئے ہیں سب کام ہو رہے ہیں، ایک ایک کام ہو رہا ہے، یہ بھول گئے ہیں. سب یاد ہے حضرت. اللہ حضرت جی میں کہتا ہوں بزرگوں نے تو بڑا سادہ سادہ کر کے سمجھایا، پتہ نہیں سمجھ کیوں نہیں آئی لوگوں کو. کتنا خوبصورت کہا، دل یاد لئی بنایا ہے. اب اس سے سادہ کوئی کیا کرے یار، اس سے سادہ اب کیا کرے کوئی. دل یاد لئی بنایا ہے، تعریف لئی زبان، اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے. اب اس سے سادہ کوئی کیا کرے آپ کے لیے. ایک اعضاء کی وجہ بتا دی، فرمایا دل ان کے لیے، زبان ان کے لیے، آنکھیں ان کے لیے.
इसलिए पुत्र खूब जिक्र किया करो हैं, खूब वक़्त जा रहा है। ये आज जिनके नाम पे हम इकट्ठे हैं, हज़रत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला, कमाल जी लोग, बड़े लोग, बड़ी बातें हैं, जिनके पास जब बैठते थे तो हीरे और लाल मिला करते थे। वो लिखा जी इमाम पाक की बज़्म सजी थी, लोग बैठे हुए थे। अब हज़रत जी अदाब महफ़िल ये हैं कि आगे बड़ों को बिठाया जाए, आगे सफ़ेद दाढ़ी वालों को बिठाया जाए, लेकिन हमारे बच्चे नहीं इन बातों की तरफ तवज्जो करते। इनकी कोशिश होती है कि मैं ही आगे बह जाऊँ। अल्लाह याद रखना पुत्र, ये आगे और वो जो सबसे आखिर में वो बच्चा नज़र आ रहा है ना शीशे के साथ टेक लगाए खड़ा, कोई फ़र्क नहीं, जिसको मिलेगा उसको उसकी नीयत के मुताबिक मिलेगा। ये कोई नहीं कि ये जो सामने बैठे हैं को कोई खास मिल जाएगा या ज़्यादा मिल जाएगा, नहीं। रब उन्होंने लबदा बाहू निश्ता जिन्हों दी सच्चियाँ हो। तो अदाब महफ़िल ये हैं कि आगे बड़ों को बिठाया जाए, आगे बुज़ुर्ग बैठे। अब ज़ाहिर है जी हज़रत इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की महफ़िल थी, तो वहाँ अदाब का ख्याल नहीं रखा गया होगा। वो आगे बैठे सारे सफ़ेद दाढ़ी वाले बुज़ुर्ग थे, तो इमाम साहब ने ना वो तवज्जो की पहले सफ़ेद दाढ़ी वालों की तरफ। मफहूम है बात का। आपने फरमाया भाई चिट्टियाँ दाढ़ियाँ वाले हो, जे को गल पूछा तो जवाब दोगे? सब ने अर्ज़ की जी इमाम आप शबीह मुस्तफ़ा हैं, आप गुलशन फ़ातिमा का मांगता हुआ फूल हैं, आप दोषे महबूब खुदा पे सवारी किया करते थे, आपकी जन्नत से जोड़े जाते थे, आपकी चक्की जबरील चलाते थे, हैं जी, आपका झूला जबरील झूलाते थे। आपको नहीं हम जवाब देंगे, हुक्म करें। देखो कैसे तरबियत की। पहले बुजुर्गों की बारगाह में ये बातें मिला करती थी, अब नहीं, अब तो बस रोती बदल गई। ऊन तो खुशामद ही खुशामद है, आगे बेड़ा करके और बेड़ा कर, आगे बेड़ा करके और बेड़ा कर कदरत। लेकिन सफ़ेद दाढ़ी, फिर कुछ सवाल पूछूं जो जी जनाब, जी इमाम साहब। फरमाया किसान हल चलाता है, बीज बोता है, पानी देता है, अपनी फसल की खिदमत करता है, फसल पक जाती है, फिर भाई बताओ सफ़ेद दाढ़ी वालों, किसान अपनी फसल के साथ क्या सलूक करता है? तो ज़ाहिर है इसके जवाब के लिए आपका को PhD होना, को दरस निज़ामी होना तो ज़रूरी नहीं, सबको जवाब आता है। भाई फसल पक गई है, किसान फसल काट लेता है। इसलिए सब ने आगे से अर्ज़ की इमाम साहब फसल पक गई है तो किसान फसल काट लेता है। आपने तरबियत फरमाई, फरमाया भाई चिट्टियाँ दाड़ियाँ वाले हो फिर तैयार रही हो, तुसी पक्की फसल हो किसी वेले भी कटाई जे है, किसी वक्त भी कटाई, तुसी पक्की फसल किसी वक्त भी कटाई। ਜਿਹੜੇ ਚਿੱਟਿਆਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕਟਾਈ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਵੇਂ ਹੀ ਕੱਟੇ ਖੋਲੇ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਕਟਾਈ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਕਾਲੇ ਵਾਲ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹੋਏ, ਕਾਲੇ ਵਾਲ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹੋਏ ਤੇ ਚਿੱਟਿਆਂ ਡੇਰੇ ਲਾਏ। शहर में कहता हूँ कितने पाक लोग थे, आपको या मुझे कुछ नहीं कहा, अपने आप को मुखातिब किया, छुरी अपने आप को फेरी इधर, अपनी नफी की हैं। आपको या मुझे कुछ नहीं कहा, अपनी नफी की। क्या कहते हैं? काले वाल मुसाफिर होए चिट्टियां डेरे लाए, वेख मुहम्मद बख्शा मौत स्नेह आए। सानू चिट्टियां दाड़ियां वाले नू मौत स्नेह आए ने, साडे काम वेखो, साडे काम वेखो। अब सफ़ेद दाढ़ी वालों की तो तरबियत हो गई, अब बैठे थे जवान, अब उनकी बारी आई। फरमाया भाई जवानों तुसी भी जवाब दोगे? अर्ज़ की थी जी इमाम साहब। फरमाया बाज़ दफ़ा इस तरह भी होता है, किसान हाल चलाता है, बीज बोता है, पानी देता है, अभी हमें थोड़ी थोड़ी फसल निकली होती है और क्या होता है, एक तूफ़ान आता है, एक सैलाब आता है और उस फसल को पकने से पहले पहले तबाह कर देता है। फरमाया भाई जवानों तुसी भी तैयार रही हो कि ये न हो किस दिन तकदीर इलाही का कोई तूफ़ान आए और तुम्हें पकने से पहले पहले तबाह कर दे। इतनी तैयारी है मियाँ, पता नहीं क्या है, इसीलिए तो फिर मियाँ साहब बोले उच्चे टिब्बे शेरां मल्ले
تے تھل ملے مرغائیاں چاراں نکراں موت نے ملیاں تے فضل کریں رب سائیاں. حضرت اسی اتھے جننے پہلوان بیٹھے ہیں نا اسی او کشتی لڑن دے ہیں کہ اینڈ تے اسی ٹہنا ہی ٹہنا ہے. بس بس جی بس اب یہ سب کی طرف سے آ گئے حضرت اے پورے ظفروال والوں مینوں اب نہ کوئی بھی بس جو میں دینے ہیں. اللہ تیرے بڑے پترا بدائے اے تو منو 100 دیتا ہے اللہ تینوں کروڑ دوے بدلے چ. ٹھیک بڑا قیمتی 100 ہے یہ ہیں کیونکہ مجھے 100 بتا رہا ہے کہ میں این لال دا ہوں. وہ جڑے کڑکے کڑکے ہوندے نے وہ مشکوک ہوندے نے ادھر. وہ جڑے کڑکے کڑکے نے نا وہ مشکوک ہوندے نے ادھر. یہ نوٹ مجھے بتا رہا ہے کہ مصباحی صاحب انہوں سام کے رکھیو میں این لال دا جی ادھر. وہ جڑے کڑکے کڑکے نے نا وہ مشکوک ہوندے نے ادھر. انہاں کو ڈر آندا ہے انہوں بڑا ڈر آندا کڑکیاں کو. اے بڑا قیمتی پتر تو انہوں 100 دیتا ہے اللہ تینوں کہیں 100 دے میرے بچے ہیں. لیکن اب نہ پتر کو میں نے 2-3 بس میں زیادہ نہیں آپ کا ٹائم لوں گا. وہ اینا کھوا کے جانا کہ پتر یا الٹی ہو جائے یا بد ہضمی ہو جائے فائدہ کی ہو نہ. مجھے شوق ہے اتنا بتانے کا جی مجھے بڑی تقریر آتی ہے کچھ باتیں آپ سے کرنی ہیں. ماشاءاللہ گردیزی صاحب تشریف لا چکے ہیں تو میں جو ہے نا وہ انشاءاللہ ٹھیک ہے جی.